La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے 7 القاب تھے، ویسے تو 8 تھے، ان میں سے ایک لقب تو میں پچھلے درس میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں کہ آپ کا ایک لقب سید ہے، اسی طرح آپ کا ایک لقب طیب ہے، طیب کے معنی ہے پاک۔ آپ کے لقب طیب کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو ان کے نیک خصائل اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ظاہری و باطنی مشابہت کی وجہ سے طیب کے لقب سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ اسی طرح امام حسن کا ایک لقب امین ہے، امین امن سے بھی ہے، اور حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے امن کی خاطر خلافت کو ٹھکرا دیا تاکہ مسلمانوں کے دو گروہوں میں صلح ہو سکے، اسی وجہ سے حضرت سیدنا امام حسن کو امین کے لقب سے بھی مسموم کیا جاتا ہے۔ اسی طرح آپ کا ایک لقب جو ہے وہ تقی ہے، تقی کے معنی پرہیزگاری کے ہیں، اور اسی سے لفظ تقویٰ نکلا ہے جس کے معنی اللہ تعالیٰ کے خوف کے ہیں یا اتنی محبت کے ہیں کہ اس محبت کو ناراضگی میں بدلنے کے ڈر سے انسان گناہ نہ کرے۔ حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ اپنی پرہیزگاری اور خوف خدا کی وجہ سے مشہور تھے، اس لیے تقی کے لقب سے بھی مشہور ہوئے۔ اسی طرح آپ کا ایک لقب زکی ہے جس کے معنی بھی پاک کے ہیں، حضرت سیدنا امام حسن اپنی عصمت و طہارت کی وجہ سے زکی کے لقب سے مشہور ہوئے۔ اسی طرح صفت اللہ کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ آپ کو صفت اللہ کے لقب سے بھی یاد کیا جاتا ہے کہ صفت اللہ لقب کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ یہ لقب آپ کو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمایا تھا۔ اسی طرح آپ کا ایک لقب مجتبیٰ ہے، آپ نے سنا ہوگا کہ لوگ حسن مجتبیٰ کے لقب سے آپ کو یاد کرتے ہیں، تو مجتبیٰ کے معنی رفعت کے ہیں، بلندی کے ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسن اپنی پاکیزگی اور اعلیٰ کردار کی وجہ سے بلند مراتب پر فائز تھے، اسی وجہ سے مجتبیٰ کے لقب سے مشہور ہوئے۔ اسی طرح آپ کا لقب شبیہ رسول یہ بھی ہے، سیدنا امام حسن کا ایک لقب شبیہ رسول ہے کیونکہ آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ظاہری اور باطنی مشابہت رکھتے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ حضرت سیدنا امام حسن سر سے لے کر پاؤں تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ تھے، اور کوئی شخص بھی اس قدر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہت نہیں رکھتا تھا۔ تو یہ 8 القاب ہیں، ان میں سے ایک لقب تو ہم نے پچھلے درس میں ذکر کیا، اور آج کے درس میں باقی 7 القاب کو ذکر کیا۔ وما علینا الا البلاغ۔